بسم الله الرحمن الرحيم شروع کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. جدید ترین پلیٹ فارم اپ ورک سیریز میں خوش آمدید. لیٹس گو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کا ہمارا ٹاپک ہے اپ ورک میں ادر ایکسپیرینس. سب سے پہلے آپ لوگوں نے اپنے پروفائل میں لکھ کر جانا ہے. آپ اپنے پروفائل پر کلک کریں. کلک کرنے کے بعد آپ لوگ اسکرول ڈاؤن کریں, یہاں نیچے آ جائیں. یہاں پر لکھا ہوا ہے ادر ایکسپیرینس. یہ آپ لوگوں کو یہ میں ماؤس گھما رہا ہوں. ادر ایکسپیرینس یہاں پر بس جسٹ آپ لوگوں نے یہ جو نیچے دی گئی ایڈ ان ایکسپیرینس آپ لوگوں نے کلک کرنا ہے. جسٹ آپ لوگوں نے آپ کا جو بھی ایکسپیرینس ہے, فرض کا میرا جو ایکسپیرینس ہے وہ ہے امیزون ورچوئل اسسٹنٹ, تو میں یہاں پر امیزون ہی لکھ لیتا ہوں. امیزون ورچوئل اسسٹنٹ. اور یہاں پر آپ لوگوں نے تھوڑا سا ڈسکرپشن لکھنا ہے کہ آئی ایم اے ورچوئل اسسٹنٹ. ایکسپرٹس, آپ لوگ جس چیز کی بھی ایکسپرٹس ہوں اس میں آپ لوگوں نے جسٹ بس تھوڑا سا ڈسکرپشن لکھنا ہے. یہ آپ کا ایکسپیرینس ہے اور یہاں پر آپ لوگوں نے سیو پر ہی کلک کرنا ہے. آپ کا یہ ادر ایکسپیرینس اور امپلائمنٹ ہسٹری ہو گئے, سرٹیفیکیشن ہو گئے. یہاں پر انشاءاللہ ہم ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں کہ ہم نے ٹیسٹیمونیل کس طرح ایڈ کرنا ہے اور پورٹ فولیو. اس کے بعد نیکسٹ اسٹیپ پہ ہم موو کریں گے. فی الحال میں یہ جو اپ ورک کا ہم دیکھتے ہیں کہ کتنا پرسنٹ, یہ دیکھیے پہلے 85% تھا, جب ہم نے ادر ایکسپیرینس ایڈ کیا تو یہ ڈائریکٹ 90% پہ آ گیا. ہم پورٹ فولیو اور ٹیسٹیمونیل ایڈ کریں گے تب یہ 100% جائے گا. 100% کے بعد آگے جو اسٹیپس ہوں گے انشاءاللہ میں آپ کو بتا دوں گا. اگر آپ لوگوں کا ہمارا ویڈیو اچھی لگی تو پلیز لائک اور کمنٹ ضرور کریں تاکہ ہمارا حوصلہ افزائی. تھینک یو. اللہ حافظ.